السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، معزز ناظرین، کبھی کبھی آپ کسی انسان کو یا کسی مسلمان کو یہ کہتے ہوئے سنتے ہیں کہ اللہ مسلمانوں کی مدد کیوں نہیں کر رہا ہے، اللہ مظلوموں کی مدد کیوں نہیں کر رہا ہے، فلاں ملک میں فلاں علاقے میں مسلمان پریشان کیے جا رہے ہیں تو اللہ ان کی مدد کیوں نہیں کر رہا ہے؟ آئیے آج اس سوال کا جواب میں آپ کے سامنے پیش کرنے کی کوشش کرتا ہوں۔ دیکھیں، یہ بات سچ ہے کہ اللہ نے وعدہ کر رکھا ہے کہ وہ مسلمانوں کی، مومنوں کی، مظلوموں کی مدد کرے گا، جیسا کہ اللہ نے سورۃ الروم کی ایک آیت میں کہا، وَكَانَ حَقًّا عَلَيْنَا نَصْرُ الْمُؤْمِنِينَ، ہمارے اوپر یہ واجب ہے کہ ہم مسلمانوں کی مدد کریں۔ ایک اور جگہ اللہ رب العالمین نے ذکر کیا، سورہ غافر میں، اِنَّا لَنَنصُرُ رُسُلَنَا وَالَّذِينَ آمَنُوا فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَيَوْمَ يَقُومُ الْأَشْهَادُ، کہ ہم اپنے پیغمبروں کی اور ایمان والوں کی ضرور مدد کریں گے دنیا میں بھی اور قیامت کے دن۔ اور ایک اور جگہ سورۃ المجادلہ میں اللہ نے کہا، كَتَبَ اللَّهُ لَأَغْلِبَنَّ أَنَا وَرُسُلِي، اللہ نے فرض کر دیا، لکھ کر رکھ دیا ہے کہ میں غالب رہوں گا اور میرے رسول غالب رہیں گے۔ یہ ساری باتیں اللہ کی سچ ہیں، لیکن پھر انسانی ذہن ایک سوال کرتا ہے کہ جب یہ ساری باتیں سچ ہیں تو اللہ مسلمانوں کی مدد کیوں نہیں کر رہا ہے، اللہ مظلوموں کی مدد کیوں نہیں کر رہا ہے؟ آخر اللہ کی مدد کب آئے گی؟ اللہ رب العالمین اپنی مدد کب نازل کرے گا؟ ستائے جا رہے ہیں، مارے جا رہے ہیں، پریشان کیے جا رہے ہیں، بچوں کو، عورتوں کو اور معصوموں کو قتل کیا جا رہا ہے، لیکن اللہ کی مدد نہیں آ رہی ہے۔ جواب کیا ہے؟ جواب آپ کو اسی قرآن سے ملے گا، آپ کو اسی دین سے ملے گا۔ جو قرآن آپ پڑھتے ہیں اور جس قرآن کی بعض آیتوں کا سہارا لے کر آپ یہ کہتے ہیں کہ اللہ نے تو وعدہ کر رکھا ہے، وہی قرآن یہ بھی بتاتا ہے کہ اللہ آپ کی مدد کب کرے گا۔ سورہ محمد کی ایک آیت میں اللہ کہتے ہیں، یا ایھا الذین آمنوا ان تنصروا اللہ ینصرکم ویثبت اقدامکم، اے ایمان والو، اگر تم اللہ کی مدد کرو گے تو اللہ تمہاری مدد کرے گا۔ یعنی ہمیں اللہ کی مدد کرنا ہے پہلے، تب اللہ ہماری مدد کرے گا۔ اور اللہ کی مدد ہم کیسے کر سکتے؟ اس کے دین پر چل کر، اس کے دین کو اپنا کر، اس کے دین کی تبلیغ کر کے، اس کے دین کے مطابق زندگی گزار کر، یہ اللہ کی مدد ہے۔ اللہ کے پیغام کو دنیا میں عام کر کے ہم اللہ کی مدد کر سکتے ہیں۔ تو ہم جب یہ کام کریں گے، ینصرکم، تو اللہ تمہاری مدد کرے گا، ویثبت اقدامکم، اور تمہارے قدموں کو جمع دے گا۔ سورۃ الحج کی ایک آیت میں اللہ نے کہا، وَلَيَنصُرَنَّ اللَّهُ مَن يَنصُرُهُ، اللہ رب العالمین البتہ یقیناً ضرور مدد کرے گا ان لوگوں کی جو اس کی مدد کریں گے۔ اسی طریقے سے سورۃ النور کی ایک آیت میں اللہ نے کہا، وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات لیستخلفنہم فی الارض کما استخلف الذین من قبلہم، اللہ نے ایمان والوں سے اور عمل صالح کرنے والوں سے وعدہ کر رکھا ہے کہ ان کو زمین کی خلافت، زمین کی حکومت عطا کرے گا جیسا کہ ان سے پہلے کے لوگوں کو عطا کیا۔ وَلَيُمَكِّنَنَّ لَهُمْ دِينَهُمُ الَّذِي ارْتَضَى لَهُمْ وَلَيُبَدِّلَنَّهُمْ مِنْ بَعْدِ خَوْفِهِمْ أَمْنًا، ان کے دین کو غالب کر دے گا اور ان کے خوف کو امن میں بدل دے گا۔ یہ کب ہوگا؟ جب ایمان ہوگا، جب عمل صالح ہوگا مسلمان کی زندگی میں۔ یَعْبُدُونَنِي لَا يُشْرِكُونَ بِي شَيْئًا، اللہ کہتے وہ صرف میری عبادت کریں، میرے ساتھ کسی کو شریک نہ کریں، یعنی شرک سے بچنا ہوگا۔ وَمَنْ كَفَرَ بَعْدَ ذَلِكَ فَأُولَئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ، اور پھر اس کے بعد اللہ کہتے ہیں، وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ وَأَطِيعُوا الرَّسُولَ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ، نماز پڑھو، زکوٰۃ دو اور رسول کی اطاعت کرو تاکہ تم پر رحم کیا جائے۔ اللہ آپ کی، مسلمانوں کی مدد اس وقت کرے گا، اس کے یہاں ایک کنڈیشن ہے، پروسیزر ہے، اس کے پاس حکمتیں ہیں۔ ہمیں ساری چیزیں سمجھ میں نہیں آ سکتی، اللہ نے بیان کر رکھا ہے کہ اللہ تمہاری مدد کب کرے گا۔ ایمان رکھو، عمل صالح کرتے رہو، شرک سے بچتے رہو، نماز قائم کرتے رہو، زکوٰۃ دیتے رہو، رسول کے بتائے ہوئے راستے پر چلتے رہو، لعلکم ترحمون، تم پر رحم کیا جائے گا۔ اور سورہ آل عمران کے ایک آیت میں کہا، وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنْتُم مُؤْمِنِينَ، گھبراؤ نہیں، کمزور مت بنو، پریشان مت ہو، تم ہی بلند رہو گے اگر تم مومن ہو۔ اللہ کی کچھ شرطیں ہیں، کچھ کنڈیشن ہے، کچھ رول ہے، اس کو فالو کرنا پڑے گا، اس کو اختیار کرنا پڑے گا، تب جا کر اللہ کی مدد آئے گی۔ اور اللہ رب العالمین کو آپ غافل مت سمجھیں، اللہ کو سکھائیں مت،
اللہ کو بتائیں مت کہ اللہ کیوں نہیں کر رہا ہے، سوال نہ کریں، لا یسألوا عما یفعلوا وهم یسألون، اللہ سے اس کے کاموں کے بارے میں سوال نہیں کیا جاتا، بلکہ لوگوں سے سوال کیا جائے گا تو کہ تم نے یہ کیا تو کیوں کیا، کیسے کیا، کہاں تک کیا۔ اللہ رب العالمین تم سے سوال کرنے والا، اللہ کے کاموں میں دخل اندازی مت دیا کرو، اس کو غافل مت سمجھو، اس کو اونگ نہیں آتی، نیند نہیں آتی، وہ غافل نہیں ہے، وہ وعدہ خلافی نہیں کرتا۔ وما کان ربک نسیا، تمہارا رب بھولتا نہیں ہے۔ ولا تحسبن اللہ غافلا عما يعمل الظالمون، ہوشیار رہو، اللہ کو ظالموں کے کرتوت سے اور ان کے کاموں سے غافل مت سمجھو۔ انما یؤخرهم لیوم تشخص فیہ الابصار، اللہ انہیں ڈھیل دے رہا ہے، مہلت دے رہا ہے اس دن تک کے لیے جس دن ساری نگاہیں جھک جائیں گی۔ تو میرے بھائیو، بزرگو، آپ کا سوال اپنی جگہ درست ہے، لیکن پہلے اس سوال کے کرنے سے ہمیں اپنا ایمان، اپنا عمل صالح، اپنی نماز، اپنی زکوٰۃ، رسول کی اطاعت، دین پر ہم کتنا چل رہے ہیں وہ چیک کریں، اس کے بعد اللہ کے سامنے شکوے کریں، اللہ مسلمانوں کی مدد کیوں نہیں کرتا ہے۔ تو اللہ رب العالمین کے پاس ایک قانون چلتا ہے، ایک اصول ہے، ایک رول ہے، اس کے مطابق وہ فیصلے کرتا ہے، ہمیں اور آپ کو اس کے اندر دخل اندازی کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اور یاد رکھیں، اللہ کو کسی وجہ کی ضرورت نہیں ہے، اللہ بلا وجہ بھی مسلمانوں کی مدد کرتا ہے، تاریخ گواہ ہے اور کتابیں اس پر گواہ ہیں اور پوری انسانی تاریخ اس بات پر شاہد ہے کہ اللہ نے کس کس طریقے سے مسلمانوں کی مدد کی، مظلوموں کی مدد کی، بے کسوں کا سہارا بنا اللہ رب العالمین، اور دشمنوں کو اس نے تباہ و برباد کیا، ظالموں کو ہلاک و برباد کیا۔ اللہ کا اصول ہے، وقت ہے، وقت مقررہ ہے، وہ وقت آئے گا، ظالم ہلاک ہوگا، برباد ہوگا، مظلوموں کی مدد ہوگی، مسلمانوں کو آسرا ملے گا اور مسلمان خوش ہوں گے۔ وَيَوْمَئِذِ يَفْرَحُ الْمُؤْمِنُونَ بِنَصْرِ اللَّهِ، اللہ کی مدد آئے گی، مسلمان خوش ہوں گے۔ لِلَّهِ الْأَمْرُ مِنْ قَبْلُ وَمِنْ بَعْدُ، اللہ کا حکم پہلے بھی چل رہا تھا، اللہ کا حکم بعد میں بھی چلتا رہے گا۔ رہے نام اللہ کا، اسی کا نام رہ جانا ہے، باقی سب کو مٹ جانا ہے۔ رب العالمین ہم سبھی کو اپنے عقائد کی اصلاح کرنے، ایمان کی اصلاح کرنے، عمل صالح زیادہ سے زیادہ انجام دینے، اور زیادہ سے زیادہ ہمیں اللہ رب العالمین ہر قسم کے شر و فساد سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وصلی اللہ علی النبی الکریم، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔